السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون، وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون، مما قل منه او کثر نصیبا مفروضا۔ محترم سامعین، میں نے آپ کے سامنے بہت ہی مشہور سورہ قرآن کی سورۃ النساء کی آیت نمبر 7 کی تلاوت فرمائی ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر اس بات کا حکم بیان کیا ہے کہ مرد اور عورت کے لیے وراثت میں ترکہ میں حصہ ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ مردوں کے لیے حصہ ہے مما ترک الوالدان والاقربون، جو ان کے والدین نے، ان کے ماں باپ نے مال چھوڑا ہے، اور ان کے قریبی رشتہ داروں نے، اور یہی بات کہا وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون، اور عورتوں کے لیے بھی حصہ ہے، نصیبہ ہے، ان کے ماں باپ نے جو مال چھوڑا ہے وراثت کے طور پر، ان کے قریبی رشتہ داروں نے جو مال چھوڑا ہے۔ اور کیا فرمایا، یعنی پہلی بات تو یہ بتلائی کہ مرد اور عورت کے لیے ان کے والدین کے، ان کے قریبی رشتہ داروں کے چھوڑے ہوئے مال میں حصہ ہے، اور دوسری بات کہی کہ مما قل منہ او کثر، چاہے مال تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، اور تیسری بات یہ فرمائی کہ نصیب مفروضہ، یہ اللہ کی طرف سے طے کیا گیا، اس میں کوئی تبدیلی کی گنجائش نہیں ہے۔ میرے بھائیو، بہت ہی اہم باتیں اس آیت کے اندر اللہ نے بیان فرمائی ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ جو حصہ مقرر ہے مرد عورت کا الگ الگ رشتوں کی بنیاد پر، یہ اللہ کی طرف سے طے کیا ہوا ہے، اور ہمارے معاشرے میں جب کسی کا انتقال ہو اور اس نے مال کم چھوڑا ہو تو بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی مال تھوڑا ہے، ایک ہی گھر ہے، بہت معمولی کھیت اور زمین ہے، اس کی تقسیم کیسے کریں، زیادہ جائیداد نہیں ہے، اس کی تقسیم کریں گے تو بچے روڈ پر آ جائیں گے، وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی باتیں ہمارے معاشرے میں ہوتی ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین کو ہم سے اور آپ سے زیادہ معلوم ہے۔ اللہ نے کہا مال تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، تقسیم ہونی چاہیے، اس میں کسی طرح کا کوئی بہانہ نہیں چلے گا۔ اور یاد رکھو، اللہ تبارک و تعالی نے ایسا کیوں کیا؟ ایسا اس لیے کیا کہ تاکہ اس میں کوئی رد و بدل کی گنجائش باقی نہ رہے، کیونکہ مال ایک ایسی چیز ہے جہاں پر آدمی آ کر کے دھوکہ کھا جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ دوسرے معاملات میں آپ کو بہت بہتر ملیں گے، آپ کو الحمدللہ پانچوں وقت کے نماز کے وہ پابند ملیں گے، حلال روزی کھانے والے ہوں گے، انہوں نے اپنی زندگی میں حج بیت اللہ اور دیگر عبادات بھی کی ہوں گی، لیکن وراثت کے مسئلے میں آپ دیکھیں گے تو نسلوں سے وراثت کی تقسیم نہیں ہو رہی ہے، اور کسی کو فکر نہیں ہے کہ اس کی تقسیم ہونی چاہیے۔ میرے بھائیو، یہ اللہ نے تقسیم کی ہے، اس میں کوئی تبدیلی ہم کریں گے، اللہ کے قانون کے خلاف جائیں گے، کسی کا حق ہم کھا لیں گے، کسی کا حق کھا لیں گے، تو آپ سوچیں کہ کتنی خطرناک چیز ہے۔ اللہ نے آیت میراث یعنی سورہ نساء کی آیت میں جو تفصیلی طور پر اللہ نے وراثت کا تذکرہ فرمایا ہے، وہاں پر اللہ رب العالمین نے دھمکی دی ہے۔ آیت نمبر 12 اور 13 کی آپ تلاوت کریں، اللہ نے کہا تل کا حدود اللہ، یا اللہ کی حدود ہے، اللہ کی باؤنڈری ہے، اللہ رب العالمین کی سرحدیں ہیں، اس کو کوئی تجاوز نہیں کر سکتا۔ اللہ نے کہا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے، اللہ اور اس کے رسول کے قانون کو مانے، اسی کے مطابق وراثت کی تقسیم کرے، تو اللہ نے کہا اس کو اللہ رب العالمین جنت میں داخل کرے گا، اور یہ اس کے لیے بڑی کامیابی ہے۔ اور آگے کیا کہا کہ جو شخص اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرے، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اور اللہ کی حدود سے تجاوز کرے، تو کیا کہا، يُدْخِلُهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا، اللہ اکبر، اللہ ایسے کو جہنم کے اندر داخل کرے گا، نعوذ باللہ، اللہ کی پناہ۔ تو ہمیں اور آپ کو کیا کرنا چاہیے، ہمیں اور آپ کو وراثت کی تقسیم قرآن و حدیث کے قانون پر کرنی چاہیے، یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ ہمارا مال کم ہو جائے گا کہ زیادہ، یہ اللہ کا فیصلہ ہے میرے بھائیو، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی ہے۔ اور ہمارے معاشرے میں یہ کہنا کہ مرنے والی کی بیٹیاں، یعنی دنیا میں جو اس کے بھائی زندہ ہیں ان کی بہنیں، یہ اپنا وراثت کا حصہ چھوڑ دیتی ہیں، یہ سب باتیں صرف کہنے کے لیے۔ چلیے کسی کے ہاں تین بہنیں ہیں، چار بہنیں ہیں، پانچ بہنیں ہیں، ایک بہن چھوڑ دے، سمجھ میں آتا ہے، لیکن ساری بہنوں نے حصہ چھوڑ دیا، نہیں لینا چاہتی ہیں، یہ قابل تعجب بات ہے، کیونکہ ہم نے معاشرے میں اس کو لاگو نہیں کیا، اللہ کی اس قانون کو اپنے معاشرے کا حصہ نہیں بنایا، اسی لیے وہ چھوڑ دیتی، وہ ڈرتی ہیں کہ ہمارا آنا جانا، رشتہ ختم ہو جائے گا، بھائیوں سے رشتہ ٹوٹ جائے گا، لوگ ناراض ہو جائیں گے اور بولیں گے کہ ہم نے وراثت میں حصہ دے دیا، اب تمہارا ہمارے یہاں کیا رکھا ہوا ہے، نعوذ باللہ۔ اس طرح سے معاشرے میں ہو سکتا ہے اور ہوتا بھی ہے، اسی لیے شاید وہ ڈرتی ہیں، اسی لیے مطالبہ نہیں کرتی ہیں۔ میرے بھائیوں، ایسا نہیں ہے، اگر کوئی بہن
किसी की या मरने वाले की बेटी अगर उसने अपने बाप को 10-5 लाख रुपए कर्ज दे रखे हों, कर्ज दिया हो ज़रूरत पर, तो क्या बाप के इंतकाल के बाद या बाप की ज़िंदगी में वो माफ़ कर देती है? बहुत कम ऐसा होगा कि बहन ये बोलती हो या बेटी ये बोलती हो कि जाओ मैंने ये पैसा माफ़ कर दिया। तो 10-5 लाख रुपए अगर वो माफ़ नहीं कर सकती है, वो अपना कर्ज लेगी तो 10-5 लाख की प्रॉपर्टी कैसे वो छोड़ देगी? और आप गौर करें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, आपकी बेटी सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ख़वातीन की जन्नत की सरदार तशरीफ़ लाती हैं अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में और कहती है कि लाओ हिस्सा दो, मेरे बाप के माल में जो मेरा हिस्सा है दो। उन्हें मसला नहीं मालूम था कि अंबिया का जो तरका होता है, जो उनकी विरासत होती है, वो उनके अकरबा में नहीं तकसीम की जाती है बल्कि वो तमाम मुसलमानों के लिए होता है। उन्हें मसला नहीं मालूम था, चुनांचे उन्होंने मुतालबा किया। जब अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मसला बयान किया कि अंबिया का जो तरका होता है वो उम्मत के लिए होता है, बैतुल माल के लिए होता है, वो किसी को उनके वारिसिन को नहीं दिया जाता है, तो वापस चली गई। आप सोचें हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की कोई मिसाल आज के वक्त की ख़वातीन से कोई दे सकते हम? हमारे घरों की, हमारे घरों की बेटियाँ, हमारे घरों की बहनें उनका मुकाबला कर सकती हैं? वो कैसे आ गई थी? तो आज अगर हम भी इसको रिवाज देंगे, इसको शुरू करेंगे, तो मेरे भाइयों कोई इसमें नहीं लगता है कि छोड़ देगा, इल्ला माशाल्लाह कोई हो बहुत ज़्यादा अल्लाह ने नवाजा हो, तो कोई एक बहन या कोई एक बेटी अपना हिस्सा छोड़ सकती है। लेकिन वो छोड़ेगी तो ज़रूरी थोड़ा ना कि अपने भाई ही को दे, हो सकता है मस्जिद मदरसे में दे दे, किसी गरीब को दे दे, और कभी भाई भी तो छोड़ सकता है। एक मरने वाले के कई बेटे हैं, अल्लाह ने बहुत सारे बेटों को बहुत सारे माल से नवाजा होता है, कभी सुनने में नहीं आता है, बहुत कम ऐसा होता है कि किसी मरने वाले के बेटे ने कह दिया हो कि मुझे अब्बा के माल में हिस्सा नहीं चाहिए, अल्लाह ने मुझे बहुत दिया, बहुत कम ऐसा होता है। तो आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें और आपको तौफीक दे कि विरासत की तकसीम कुरान के कानून के मुताबिक हम करें, जैसा अल्लाह ने हमारे लिए फ़ैसला किया है। और इससे अगर अब तक हम दूर हैं किसी भी वजह से, तो अल्लाह ताला इस कानून को नाफिज करने वाला हमें बना, और जो गलतियाँ इसमें कभी अनजाने में कुछ कहीं हो जाए तो अल्लाह ताला उसे माफ़ फरमा। आमीन तकब्बल या रब्बल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।